بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ 8 مہینوں سے گھروں میں بند کشمیریوں کی آواز نے اللہ کا عرش ہلا دیا، اللہ پاک نے بھی پوری دنیا کو گھروں میں بند کر دیا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں۔ اچھی بات کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے۔ جزاکم اللہ خیرن کثیرا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔